मैं हूं राजा शुजात और आप देख रहे हैं राजा शुजात यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। आज की वीडियो में बात करेंगे इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से। आप देख रहे हैं कि आज बहुत सारी ख़बरें जो है वो मार्केट में इस वक्त सरगर्म है और सब लोग ये बात आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अफवाज के दरमियान कोई सीज़ फायर हो गया है। इमरान खान साहब के साथ जो है वो चीज़ें अब सेटल हो रही हैं। इस सब को आज इस शॉर्ट से वीडियो में समझने की कोशिश करते हैं। ये सारी ख़बर जो है वो आपको सबसे पहले अगर किसी ने दी तो वो नजम सेठी साहब हैं। उन्होंने अपने प्रोग्राम में इस बात को डिस्कस किया कि इमरान खान साहब का एक नॉन पॉलिटिकल मतलब उनका एस्टेब्लिशमेंट के किसी हाई रैंक अफसर के साथ खान साहब की एक मीटिंग हुई अडयाला जेल के अंदर और उनको ब्रीफिंग दी गई, बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह से प्राइम मिनिस्टर को ब्रीफिंग दी जाती है। खान साहब को इस जंग के हवाले से, पाकिस्तान के कौमी यकजहती की अहमियत के हवाले से ब्रीफिंग दी गई और उसमें खान साहब को ये उनसे सपोर्ट मांगी गई कि आप इस वक्त जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया है या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं जो उमूमन पाकिस्तानी अफवाज या इस्टेब्लिशमेंट या इदारे के ख़िलाफ़ एक अपनी एक सोच रख रहे हैं, तो ये वो वक्त नहीं है कि जहाँ हमें इस तरह की बात को इस पे फोकस करना चाहिए, बल्कि कौमी यकजहती का इज़हार करना चाहिए। जिस पे खान साहब ने, जो नजम सेठी साहब ने कहा कि खान साहब ने उनको यकीन दहानी कराई और उसके बाद खान साहब ने तो उनको ये कहा कि हमारी जो पॉलिटिकल पार्टी है, और ये आपको पता है कि हमारे सारे सियासी कारकुन जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, वो कोई अफवाज पाकिस्तान से उनको कोई ज़ाती अनाद नहीं है, बुग़्ज़ नहीं है, बल्कि जो सीरीज़ ऑफ एपिसोड हुए पिछले 3 सालों में, उनमें एक जो गम, गुस्सा, रंजिश जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों के ऊपर जुल्म और ज़्यादती की गई, उनके ऊपर हर तरह का टॉर्चर किया गया, तो वो आपके सामने उसकी हिस्ट्री मौजूद है। और इस तरह का जिस तरह से पीटीआई सप्रेस हुई, ऐसी पाकिस्तान की कोई भी पॉलिटिकल पार्टी इस लेवल पे सप्रेशन का शिकार नहीं हुई जिस तरह से तहरीक इंसाफ हुई। लेकिन तहरीक इंसाफ का जो सियासी कारकुन है या तहरीक इंसाफ का जो सपोर्टर है, वो एक बात अपने माइंड में रख ले, और खान साहब की जो नज़रिया है वो कभी भी पाकिस्तान से पाकिस्तानियत के ख़िलाफ़ नहीं है या पाकिस्तान की जो मजबूती है उसके ख़िलाफ़ नहीं है। खान साहब ने ये तारीख़ी लफ्ज़ कहे थे कि मैं मुझसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट पाकिस्तान की फ़ौज है, और ये उस वक्त कहे थे जब उनको जमा अपना हटाया गया था हुकूमत से, और उस वक्त उन्होंने बड़े बड़े जलसों में जाके ये बात की कि मेरी जो अफवाज हैं पाकिस्तान के लिए वो मुझसे ज़्यादा अहमियत रखती हैं। ये इतना तारीख़ी लफ्ज़ है और यहाँ से ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो विज़न है, जो नज़रिया है, वो आपको नज़र आता है कि पीटीआई जो है वो अफ़वाज पाकिस्तान के हवाले से कैसे सोचती है। लेकिन आपको पता है कि एक डिसीजन हुआ और उस डिसीजन में कुछ लोगों को एंटरटेन करके पाकिस्तानी अवाम की मुखालफत में उनको इंस्टेट किया गया, तो वो फिर उसके बाद रंजिशें भी अपनी जगह पे मौजूद हैं। तो ये जो एपिसोड था, ये 10 मई वाला, ये जो 7 तारीख को कहते हैं कि खान साहब के साथ ये मीटिंग हुई, और खान साहब ने उन्हें कहा कि हम उसूली तौर पे ये समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई भी कारकुन इस वक्त जब हालात इस नहज पे पहुंच चुके हैं तो कभी भी कौमी यकजहती के ख़िलाफ़ बात नहीं करेगा, और कभी भी पाकिस्तान की अफवाज को सप्रेस करने की कोशिश नहीं करेगा या टॉन्ट या तंज करने की कोशिश नहीं करेगा। और उसी वजह से, इस यकीन दहानी की बुनियाद पे, और इसी वजह से आपने देखा होगा कि ट्विटर को खोला गया। ट्विटर पे आपको पता है कि ट्विटर बंद इसलिए हुआ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग मुखालफत करते हैं, क्योंकि आपने नोट किया होगा कि DGISPR का जो स्टेटमेंट जाती थी उसके नीचे जो कमेंट होते थे, वो कमेंट हज़ारों की तादाद में अफवाज के ख़िलाफ़ कमेंट किए जाते थे, यानी उनके नज़रिए के ख़िलाफ़, उनके और उनका जो एपिसोड अभी चल रहे पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट और इस सारे के ख़िलाफ़ लोग अपनी राय का इज़हार करते थे और बड़ी ओवरवेलमिंग तादाद में करते थे। तो इस बुनियाद के ऊपर जो है वो कहा गया कि जनाब ट्विटर को बंद करते हैं। ये जो बाकी लोग आज इमरान खान या पीटीआई की मुखालफत में जिनको ट्विटर में जो यूज़ करते हैं, उनके आप कमेंट देखें, उनके लाइक्स देखें, उनकी उनकी जो जिसे आप यूँ कह सकते हैं रीच देखें, तो वो बड़ी ही लिमिटेड है। वो कोई इतनी बड़ी रीच नहीं है कि जिसकी वजह से ये कहा जाए कि वो कोई मैटर करने वाले लोग हैं। दूसरा, उनके आर्गूमेंट को पाकिस्तान की अवाम बाय नहीं करती। तो ये जो मीटिंग हुई, इस मीटिंग में ये बात खान साहब को कही गई, उनसे ये कौमी यकजहती की बुनियाद पे या पाकिस्तान की ग्रेटर इंटरेस्ट की बुनियाद पे ये सब बात रखी गई। तो खान ने इस पे प्रिंसिपल बात की कि हम अफवाज पाकिस्तान के और पाकिस्तान की सलामती के, पाकिस्तान की मुश्किलात, अगर मुश्किल वक्त है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई भी कारकुन मेरे कहे बगैर भी
وہ پاکستان کی افواج اور ملک کے ساتھ کھڑا ہوگا، اور اس کا عملی مظاہرہ آپ نے دیکھا ہوگا۔ اور پھر DGI SPR نے جو پچھلی متواتر اپنی پریس کانفرنسز میں تحریک انصاف کو انتشاری ٹولہ کہتے تھے، انہوں نے پریس کانفرنس میں آل پولیٹیکل پارٹیز کے لیڈرز کا شکریہ ادا کیا، اور بالخصوص یوتھ کا شکریہ ادا کیا۔ اور اگر آپ ٹویٹر دیکھیں تو اس وقت سارا جو یوتھ تھا، جب یہ ساری جنگ لڑی جا رہی تھی، تو وہ PTI کے لوگ تھے جنہوں نے ٹرینڈ سیٹ کیے، جنہوں نے جا کے مختلف جگہوں پہ وہاں پہ اس وقت پاکستان کا جو موقف ہے وہ دنیا کے سامنے بھی رکھا، اور وہ ابھی تک بھی کی ورڈ وارئر کی طرح وہ لڑ رہے ہیں۔ تو یہ یہاں پہ آپ نے اس بات سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ جو میڈیشن یا یہ جو ساری بات چیت چل رہی ہے عمران خان کی رہائی کی، اور یہ ساری چیزیں، اس میں ٹریپ بھی ہو سکتا ہے، اور اس میں حقیقت ریالٹیز کو ہم ڈاٹ کو کنیکٹ کر رہے ہیں۔ پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ علیمہ خان صاحبہ کی میٹنگ جو ہے وہ خان صاحب سے نہیں ہو رہی تھی، تو وہ اچانک میٹنگ ان کی ہو گئی۔ ان کے جو انٹرنیشنل کمٹمنٹ تھی نمل کے حوالے سے، جو فنڈ ریزنگ تھی، وہاں پہ ان کا جو ECL پہ نام تھا وہ بھی نکل گیا۔ اور اس کے بعد اگر ہم اس کو آگے کنیکٹ کریں تو عباد فاروق کی جو رہائی ہے وہ بھی ہو گئی۔ پھر PTI کی جو ٹاپ لیڈرشپ کی رہائی ہے، خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ ان لوگوں کو آپ نکالیں، 10 سال کی سزا آپ نے سنائی ہوئی ہے، کچھ کو 2 سال ہو چکے ہیں، تو اس کے اوپر بھی، اور ایز پر قانون ہونا چاہیے۔ یہ کوئی ہم آپ سے وہ نہیں مانگ رہے کہ آپ ہمیں بغیر کوئی جو ہے نا قانونی پروسیس کے بغیر نہیں ہونا چاہیے، ایز پر لا عدالتوں سے پاکستان تحریک انصاف کے بے گناہ لوگوں کو آپ چھوڑیں۔ تو اس کے اوپر بھی آپ کو دیکھا ہوگا کہ عمل درآمد شروع ہو گیا ہے۔ ٹویٹر کو دوبارہ بند نہ کرنا بھی یہ ثابت کرتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ ابھی ٹویٹر کے اوپر افواج پاکستان پہ زیادہ کوئی بات نہیں کرتا، بلکہ پولیٹیکل پارٹیز یعنی اپنی مخالف سیاسی جماعتوں کے اوپر لوگ اپنی بات چیت یا اپنی رائے کا اظہار کر رہے ہیں، اور وہ بڑی اوور ویلمنگ ہے۔ یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے۔ مریم نواز شریف صاحبہ تو کوشش کر رہی ہیں کہ یہ جو ادارے اور PTI کے درمیان جو اختلاف وہ برقرار رہے، لیکن ابھی اس وقت سیز فائر ہے PTI اور ادارے کے درمیان۔ زیادہ جو تنقید ہے وہ حکومت کی طرف ہے، یا حکومتی لیڈرشپ کے حوالے سے ہے، نواز شریف صاحب کی یا مریم نواز یا شہباز شریف زرداری کے حوالے سے لوگ اپنی رائے کا اظہار کر رہے ہیں۔ اس کے بعد خان صاحب کے حوالے سے کہا گیا کہ ان کو رہائی، وہ خان صاحب نے کہا جی میں رہائی اپنی چاہتا نہیں ہوں اس طرح سے کہ آپ مجھے کوئی ڈیل کا تاثر جائے، بلکہ میں رہائی چاہوں گا ایز پر میرٹ۔ پاکستان کی عدالتیں میرٹ پہ فیصلہ کریں، اور اسی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ توشہ خانہ کیس کی جو ہے وہ ہیئرنگ لگی، اور توشہ خانہ کیس کے اوپر ابھی ہیئرنگ چل رہی ہے، اور یہ ساری چیزیں اسی طرف جا رہی ہیں۔ پھر خان صاحب نے کو کہا گیا کہ آپ جو ہے نا وہ احتجاج ہونے کا کہ ہم اپنا پولیٹیکل اسٹرینتھ جو ہے وہ بھی شو کریں گے، اپنے لوگوں کو موبلائز کریں گے۔ اسی بنیاد پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پورے پاکستان سے پاکستان تحریک انصاف کی ٹاپ لیڈرشپ کی پشاور میں میٹنگ ہوئی، اور یہ فیصلہ ہوا کہ ہم نے ملک کے اندر موبلائزیشن کرنی ہے، اور ایک تحریک بنانی ہے، ایک مومنٹم کریٹ کرنا ہے۔ تو وہ بات بھی آپ کے سامنے ہے۔ یہ ساری چیزیں اب پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب PTI نے اظہار تشکر ریلیاں نکالی تو پنجاب پولیس نے تحریک انصاف کے کوئی 58 کارکنوں کو گرفتار کیا، اور وہ سارے کے سارے ابھی ان کی بھی رہائی ہو چکی ہے۔ تو ہم یہ اگر دیکھیں تو خان صاحب اور یہ جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے درمیان اس وقت جو یہ خبر چل رہی ہے، یہ خبر ضرور اپنی جگہ پہ میٹر کرتی ہے کہ کچھ جو بیک ڈور پہ باتیں ہو رہی ہیں، لیکن وہ کوئی اس طرح کی نہیں ہے کہ خان صاحب کو اسپیس دے کے باہر آنا چاہ رہے ہیں، بلکہ ایز پر میرٹ آ رہے ہیں۔ اور یہ بات دنیا کو روز روشن کی طرح یہاں ہے کہ یہ جو خان صاحب کی لڑائی تھی، اس لڑائی میں پاکستان کا آئین پامال ہوا، پاکستان کا قانون پامال ہوا، پاکستان کا کنونشنز پامال ہوئی، پاکستان کی روایت پامال ہوئی، پاکستان کا پورا جو ڈھانچہ ہے، پولیٹیکل ڈھانچہ، یہ جو موجودہ لیڈرشپ کو انسٹیٹ کرنے کے لیے اس پولیٹیکل ڈھانچے کو سب کو کمپرومائز کر کے ان لوگوں کو اوپر بٹھایا گیا۔ تو یہ تو پاکستان کے بچے کو، ابھی آپ نے دیکھا ہوگا نا کہ ٹویٹر پہ یہ جو سیلف اور پیڈ قسم کے انہوں نے لوگ رکھے ہوئے ہیں، وہ کیمپین کیا چلاتے ہیں کہ ایک ایئر فورس کے ہمارے جو پچھلے دنوں ایئر وائس مارشل جو اپنی پریزنٹیشنز وغیرہ دیتے تھے، پریس کانفرنسز کرتے تھے، وہ زیادہ فیمس ہے یا عمران خان؟ عمران خان مطلب ایک لیڈرشپ لیول پہ ہے۔ عمران خان پوری قوم کے رہنما ہے، اور وہ بھائی جو ہیں
وہ ہمارا فخر ہے، ہماری افواج کا حصہ ہے، تو ان کو آپ یہ کس طرح سے کمپیریزن یعنی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ تو یہ ساری باتیں اگر آج دیکھیں تو یہ ضرور ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے کچھ چیزیں اب پگھل رہی ہیں، خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے کوئی رستے بن رہے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف بغیر کسی ڈیل کے ایز پر دی میرٹ ان پاکستان کے اندر جو قانون اور آئین ہے، اس قانون اور آئین کو تھرو پاکستان کی عدالتوں سے سرخرو ہوتے ہوئے انشاءاللہ پاکستان کی عوام کے بیچ میں خان صاحب بھی آپ کو نظر آئیں گے، اور پاکستان کے جو سفر خان صاحب نے چھوڑا تھا پاکستان کی گریٹنس کا، وہ وہاں سے دوبارہ شروع ہوگا۔ آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ ضرور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ بہت